अगर आपने ये वीडियो क्लिक किया है तो शायद आप सोच रहे होंगे कि आज की वीडियो होगी क्रेडिट कार्ड्स को कैसे यूज़ करते हैं या फिर ये बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए, हराम है, ये आपको ख़राब कर देगा एंड ऑल दैट गुड स्टफ। लेकिन आज हम थोड़ा डीपर जाएंगे, क्रेडिट कार्ड्स को एक ऐसे अंदाज में समझेंगे जो कि आज तक आपको किसी ने भी नहीं समझाया। बिकॉज क्रेडिट कार्ड सिर्फ एक फाइनेंशियल सिस्टम का कोई एक टूल नहीं है, बल्कि एक ये बहुत बड़े सिस्टम का एक ऐसा पार्ट है जो कि आपके उस चीज़ को टारगेट कर रहा है कि जो कि इस्लाम ने 1400 साल पहले हमें बताया था एंड थ्रू आउट दिस टाइम हमें प्रोटेक्ट करने का बोला गया है, और वो है आपका अपना सेल्फ। अब आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होंगे, यार यहाँ पे नफ्स कहाँ से आ गया? हम तो क्रेडिट कार्ड्स की बात कर रहे थे, उसको कैसे यूज़ करना चाहिए, फाइनेंशियल सिस्टम की बात कर रहे थे, लेकिन इसको समझे बगैर ना हम आगे नहीं बढ़ सकते। और ज़िंदगी में जितनी दफ़ा आपने ये वर्ड सुना है ना, शायद आप उसको उस तरह नहीं समझ सके जिस तरह मैं आज समझाने की कोशिश करूँगा, क्योंकि आज की वीडियो में हम इसी ह्यूमन आर्किटेक्चर के ऊपर बात करेंगे जो कि इस्लाम ने हमें बताया है कि इंसान का आर्किटेक्चर, ये जो सेल्फ है, ये नफ्स है, ये बना कैसे हुआ है। और जब आपको ये समझ आ जाएगा ना ये बना कैसे है, तब आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे ये मॉडर्न सिस्टम्स हैं, ये मॉडर्न फाइनेंशियल टूल्स हैं, ये आपके इस आर्किटेक्चर को अपसाइड कर रहे हैं, फ्लिप कर रहे हैं। और आई प्रॉमिस कि अगर आपने ये सही तरीके से वीडियो एंड तक देख ली और समझ ली और ये सब कुछ देख लिया, तो आप ज़िंदगी में इसको कभी भी अनसीन नहीं कर सकते। आप ज़िंदगी में जो कुछ भी करेंगे, जो फाइनेंशियल टूल्स होंगे, आप हर चीज़ को क्वेश्चन करेंगे एंड बाय द एंड ऑफ दिस वीडियो आप इस चीज़ का खुद जवाब दे सकते हैं कि क्रेडिट कार्ड्स आपको लेने चाहिए या लेने नहीं चाहिए। बिकॉज आई एम नॉट गोना टॉक अबाउट हलाल हराम, मैं बात करूंगा एक्चुअल साइकोलॉजी की, डीप डाउन आपका आर्किटेक्चर की, और ये जो मॉडर्न सिस्टम है इसको कैसे फ्लिप कर रहा है, बिकॉज ये समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इससे पहले हम डेप्थ में जाएं, आर्किटेक्चर को समझें, उसके बाद क्रेडिट कार्ड को समझें। हमें समझने की ज़रूरत है कि ये जो कैपिटलिज्म है ये क्या चीज़ है और हम उसके बारे में आज क्यों बात कर रहे हैं। और इसको मैं क्विकली 60 to 90 सेकंड में समझाने की कोशिश करूंगा, बिकॉज इसका कॉन्टेक्स्ट समझना ज़रूरी है। कैपिटलिज्म एक इकोनॉमिक सिस्टम है जिसमें जो इख्तियार है बिजनेस करने का, चीज़ें बेचने का, प्राइसिंग सेट करने का, वो इंसान के पास होता है या बिजनेस के पास होता है। उसमें जो गवर्नमेंट है उसका कोई रोल नहीं है। अब लोग आर्ग्यू करते हैं कि जो कैपिटलिज्म का इकोनॉमिक सिस्टम है इसमें मसले मसाइल हैं, ये ईवल है, लेकिन जो दूसरे इकोनॉमिक सिस्टम है वो बेहतर थे। अब एक बिल्कुल सेपरेट डिबेट है कि कौन सा इकोनॉमिक सिस्टम में क्या चीज़ें अच्छी थी, क्या चीज़ें बुरी थी। आई विल मेक अ वीडियो अबाउट इट। आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं ऐसे कंटेंट के लिए, लेकिन आज का टॉपिक वो नहीं है। हमें समझना है कि कैपिटलिज्म एक्चुअल में है क्या और उसका एक्चुअल में गोल क्या है। कैपिटलिज्म का मेन गोल क्या है कि अपने प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करना। कोई भी कंपनी एग्जिस्ट कर रही है, उसका काम क्या है कि अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट बनाना, उस प्रोडक्ट को आवाम को बेचना ताकि वो ज़्यादा पैसे कमा सकें। अब इन सब चीज़ों से एक नॉर्मल कंज्यूमर को फ़ायदा भी हुआ है। ऐसी चीज़ें बनी है जिससे आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होती है, आप उनको यूज़ करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर रहे हैं। लेकिन इन सब के बारक्स एक ऐसी चीज़ हो रही है जो कि कैपिटलिज्म ने बड़ी सीक्रेटली अनलॉक की है और वो उसको यूज़ करके आपके खिलाफ यूज़ कर रहे हैं। बिकॉज कैपिटलिज्म का क्या काम है कि आपको बेहतर प्रोडक्ट्स ला के दे, लेकिन लेटली ये चीज़ फ्लिप हो चुकी है। उनका मेजर काम ये नहीं है कि आपको बेहतर प्रोडक्ट ला के दें, बिकॉज शायद कॉम्पिटिशन इतना है कि उनके लिए एक नया प्रोडक्ट, एक बेहतर प्रोडक्ट लाना इतना आसान नहीं है। तो उनका काम क्या है कि वो जो कंज्यूमर है ना, जो उस चीज़ को कंज्यूम कर रहा है, वो उसको वीक करते हैं। बिकॉज एक ऐसा कंज्यूमर है जो कि इम्पल्सिव है, यानी अपनी डिज़ायर्स का गुलाम है। जो उसको चीज़ चाहिए उसको फ़ौरन चाहिए, वो उसको लेनी है, नो मैटर उसके पास पैसे हैं या नहीं, जिसको मैं आगे जाके कनेक्ट करूंगा क्रेडिट कार्ड वाले पॉइंट के साथ। लेकिन एक ऐसा कंज्यूमर जिसको अपने इख्तियारात, अपनी डिज़ायर पे कंट्रोल नहीं है, वो एक ऑप्टिमल, एक बेस्ट कस्टमर है, बिकॉज वो उनको वो पैसे ला के दे रहा है, नो मैटर उनका प्रोडक्ट इतना अच्छा है या नहीं। अब सीन ये है कि आपको अगर मैं फाइनेंशियल लेंस से थोड़ा समझाने की कोशिश करूं कि जो क्रेडिट कार्ड्स हैं जिसकी आज वीडियो की बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल वर्ल्ड के अंदर जो लोग क्रेडिट कार्ड्स को यूज़ करते हैं, टाइम पे उसको पे ऑफ करते हैं, उनके ऊपर कोई डेट नहीं है। फाइनेंशियल दुनिया के अंदर ऐसे लोगों को कहा जाता है कि डेड बीट, यानी वो उनका प्रोडक्ट तो यूज़ कर रहे हैं लेकिन उनको कोई फ़ायदा नहीं दे रहे। तो उनके सिस्टम के अंदर, उनकी ज़ुबान के अंदर वो इस कस्टमर को एक अच्छा कस्टमर नहीं समझते, बिकॉज उनको वो कुछ ला के नहीं दे रहा। वो उनके फाइनेंशियल टूल को यूज़ कर रहा है, अपना फ़ायदा कर रहा है और टाइम से पहले पे ऑफ कर देता है। तो उनको वो कंज्यूमर चाहिए जो कि लेट पे करे या फिर ज़्यादा बाइंग करे, ताकि वो उसको उस डेट के चक्कर में फंसा के रखें। अब ये जो पूरी कैपिटलिज्म मशीन है ना, वो चाहती है कि आप वीक रहें, लेकिन वीक किस चीज़ में रहें, वो एक्चुअल में किस चीज़ को अटैक कर रहे हैं। और इस चीज़ को आंसर करने के लिए ना आपको ये समझना ज़रूरी है कि आप बने कैसे गए हैं। और इस्लाम ने हमें 1400 साल पहले कंप्लीट ब्लूप्रिंट दे दिया है जिसको हमने कभी समझा ही नहीं है। मैंने कुछ अर्सा पहले वीडियो रिलीज़ की थी जिसमें मैंने ये चीज़ बताई थी कि कुरान आपका एक फाइनेंशियल गाइड है। बिकॉज
میرا پوائنٹ یہ تھا کہ ہم نے قرآن کو کبھی اس اینگل سے سمجھا ہی نہیں ہے جس طرح سے اللہ پاک نے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے، کیونکہ اللہ پاک کا جو جینیس ورک ہے وہ یہ قرآن پاک ہے، اور اگر ہم نے اس کو ڈیپتھ میں جا کے نہیں سمجھا تو ہم اپنی زندگیوں کو بہتر نہیں کر سکتے، اور جو اسلام کے اندر جو چیزیں ہیں وہ وہیں سے اخذ کی گئی ہیں۔ تو اگر ہم سمجھیں کہ انسان کا آرکیٹیکچر کیسے بنا ہوا ہے، اس میں جو مین چیز سمجھ آتی ہے وہ سیلف، یعنی ہمارا نفس، اور اس کو سمجھنے کے لیے ہم اس کی 3 ٹائپس کو سمجھیں گے تاکہ آپ کو کمپلیٹ پکچر پتہ لگ جائے۔ سو یہ 3 ٹائپس آف نفس ہے، اس کے جو باٹم پہ نفس ہوگی وہ ہوگی نفس الامارہ۔ یہ وہ نفس ہے جو کہ ڈیزائر ہے، یعنی آپ کو کسی چیز کی بھی جب ڈیزائر ہوگی تو آپ کہیں گے مجھے یہ چیز چاہیے، وہ ڈیزائر آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ اب وہ ڈیزائر اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی ہو سکتی ہے۔ اب اچھی ان سینس یہ ہے کہ اگر انسانوں کے اندر ڈیزائر نہ ہوتی تو جتنی چیزیں انسانوں نے فتح کی ہیں یا چیزیں بنائی ہیں یا دنیا اتنی ترقی کر گئی ہے وہ کبھی بھی نہ ہوتی اگر لوگوں میں ڈیزائر نہیں ہوتی۔ لیکن اگر ڈیزائر بری چیزوں کی ہے تو دنیا تباہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو انسان کا جو آرکیٹیکچر ہے، جو سیلف ہے، اس کے اندر یہ چیز انسٹل کر دی گئی ہے کہ جب ڈیزائر پیدا ہوگی نا تو دیر وڈ بی سم تھنگ جو کہ اس کو کنٹرول کرے گی، اور اس کنٹرول کے لیے ہم ایک سیکنڈ لیول آف سیلف پہ جائیں گے وچ از کالڈ نفس اللوامہ، یعنی وہ ایک قسم کا آپ کا انٹرنل آڈیٹر ہے جو کہ جو بھی ڈیزائر آپ کی پیدا ہوتی ہے، آپ کا جو ایک سیلف ہے اندر کا، وہ اس کو آڈٹ کرتا ہے اندر سے کہ یعنی یہ جو چیز میرے ذہن کے اندر آئی ہے یا میں کوئی چیز خریدنا چاہ رہا ہوں، یہ جو ڈیزائر میرے اندر آئی ہے کوئی چیز خریدنے کی یا پھر کوئی چیز گناہ کرنے کی یا کچھ بھی ایسا کام کرنے کی جو کہ اچھا نہیں ہے، تو جو میرا انر آڈیٹر ہوگا نا وہ اس کو فوراً فلیگ کرے گا اور الارم بجے گا۔ اب یہ جو الارم آپ کے اندر بجتا ہے نا کہ یار آپ سوچتے ہو کہ یار یہ چیز میں لے رہا ہوں، کیا یہ چیز میرے لیے ہے، کیا مجھے یہ لینی چاہیے، یہ جو میں کام کرنے لگا ہوں کیا یہ گناہ ہے، یہ جو انٹرنل کوشچنز آتے ہیں نا، یہ انر آڈیٹر جو آپ کا سیلف ہے نا، یہ وہ چیزیں کر رہا ہوتا ہے۔ اب یہ بلیسنگ ہے کیونکہ کافی لوگوں کو تو یہ چیز ریلائز ہی نہیں ہوتی اور وہ کبھی بھی اس لیول پہ نہیں جا سکتے جس لیول پہ اسلام ہمیں چاہتا ہے۔ لیکن جو اسلام کا پراپر آرکیٹیکچر اگر ہم سمجھیں تو یہ چیزیں کیسے فٹ ہوتی ہیں کہ جب بھی آپ کی ڈیزائر پیدا ہوگی دیر ول بی سم ون ہو آڈٹس دیٹ ڈیزائر۔ لیکن یہ جو اسٹیٹ ہے نا، یہ چھوٹا سا ٹریپ ان اے وے اس طرح ہے کہ اگر آپ یہاں پہ اسٹک رہیں گے، گلٹ میں رہیں گے، افسوس کریں گے، کوشچن کریں گے، لیکن کبھی بھی اس چیز کو فکس نہیں کریں گے، یعنی آپ کوئی چیز لینا چاہ رہے تھے، آپ کو پتہ ہی میرے لیے ٹھیک نہیں ہے، آپ اس پہ ڈیسیژن لے کے اس کو فکس نہیں کر رہے، یا پہ کوئی آپ ایسا کام کرنے جا رہے ہیں جو کہ ٹھیک نہیں ہے، آپ اس کو فکس نہیں کریں گے، تب تک اس اسٹیٹ میں رہنے کا، اس سیلف میں رہنے کا فائدہ نہیں ہے۔ دین وی موو آن ٹو دا ون لیول ابو، جہاں پہ ایک نفس کی ٹائپ آتی ہے وچ از کالڈ نفس المطمئنہ، یعنی وہ ٹائپ، وہ سیلف جو کہ مطمئن ہے زندگی سے، کانٹینٹ ہے، یعنی اس کو پتہ ہے کہ یار یہ چیز ہے میں افورڈ کر سکتا ہوں لیکن مجھے چاہیے نہیں تو میں نہیں لوں گا، یہ گناہ ہے، اس کی اتنی ٹیمپٹیشن ہے، میں یہ کر سکتا ہوں لیکن میں کروں گا نہیں کیونکہ مجھے پتہ ہے اس کا کیا نقصان ہے اور مجھے وہ کرنا بھی نہیں ہے۔ وہ سیلف کی ایک وہ ٹائپ ہے جہاں پہ پہنچنا کافی مشکل ہے لیکن آپ وہاں پہ پہنچ سکتے ہیں۔ اب یہ جو پوری سیلف کی میں نے آپ کو کیٹیگری بتائی ہے، اس میں جو چین آف کمانڈ ہے اس کو سمجھنا کافی ضروری ہے، بیکاز جب ڈیزائر پیدا ہوتی ہے اس ڈیزائر کا کوئی آڈیٹر ہوتا ہے جو انٹرنلی آپ کا ایک آڈیٹر ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ یار کیا یہ ضروری ہے، کیا یہ ٹھیک ہے، کیا یہ برا ہے، اینڈ آل دیٹ۔ جب وہ آڈیٹر سے بھی بات اوپر جاتی ہے تو دین جو ٹاپ سیلف ہے وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ مجھے چیز کرنی ہے یہ نہیں کرنی۔ اور یہ جو پوری ہائرارکی میں نے آپ کو بتائی ہے یہ برتھ میں نہیں ہوتی، یہ بلٹ ہوتی ہے اوور ریزسٹنس، جو کہ اسلام میں کانسیپٹ ہے صبر کا، یعنی جب بھی آپ کے پاس ایسی ڈیزائر آئے آپ ریزسٹنس کریں، آپ صبر کریں تاکہ آپ کے بارے میں جو وہ چیز آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کو کلیئرٹی مل جائے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کوئی چیز خریدنا چاہ رہے ہیں تو اگر آپ اس میں صبر کریں گے، ریزسٹنس لے کے آئیں گے تو اس کو آپ کو اندازہ ہو جائے گا یا یہ چیز مجھے چاہیے ہی نہیں چاہیے، بیکاز کا آپ کا انر آڈیٹر ہے، اس کو آڈٹ کر کے آپ کو ایک ایسی سیلف اسٹیٹ کے اوپر لے جائے گا جہاں پہ آپ وہ ڈیسیژن کرنے میں کنٹینٹ ہوں گے، یعنی آپ خوش ہوں گے، مطمئن ہوں گے۔ اب آپ نے یہ پکچر یاد رکھنی ہے، باٹم پہ ڈیزائر ہے، درمیان میں آڈیٹر ہے اینڈ ٹاپ ڈیسیژن ہے۔ یہ جو پوری چین آف کمانڈ ہے اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ یہ جو $1 ٹریلین بلین ڈالر انڈسٹریز ہیں وہ اس چیز کو ٹارگٹ کرتی ہیں تاکہ وہ آپ کو ایک ویک انسان بنا سکیں۔ اب اس چیز کو سمجھنے کے لیے یہ آرکیٹیکچر سمجھنا ضروری تھا، بیکاز وہ اس آرکیٹیکچر کو اٹیک کر کے اس کو فلپ کرتی ہیں، لیکن جب تک آپ کو آرکیٹیکچر کا ہی نہیں پتا تب آپ کو اس فلپ کا جو ٹریپ ہے وہ بھی سمجھ نہیں آئے گا۔ اب آپ کا دماغ چیخ رہا ہوگا کہ بھائی کریڈٹ کارڈز کہاں ہیں، کریڈٹ کارڈز کے لیے ہم نے کلک کیا ہے۔ آئی پرومس یہ پورا اسٹرکچر سمجھنا ضروری ہے بیکاز اٹ ول آل میک سینس جب میں کریڈٹ کارڈز کی بات کروں گا۔ اب سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ نے یہ کیپٹلزم سمجھ لیا، آرکیٹیکچر سمجھ لیا، اب یہ ریئل لائف میں کیسے پلے آؤٹ ہو رہا ہوتا ہے۔ اگر میں آپ کو اپنی لائف میں ایگزامپل دوں کہ میں نے پچھلے 3-4 مہینے پہلے ایک لیپ ٹاپ لینا تھا، جو میرا کرنٹ لیپ ٹاپ ہے اٹ از ورکنگ فائن، لیکن وہ 40-50 ہزار روپے والا لیپ ٹاپ ہے، 8th جن ہے، لینووو کا تھنک پیڈ۔ اب وہ میرے سارے وہ کام کر رہا ہے جو کہ میں کام کرتا ہوں، لیکن مجھے جو کیڑا تھا
اپ گریڈ کرنے کا وہ آیا. میں نے کہا یار میں نے لینووو کا ایک ٹاپ کوئی سیریز تھی, مجھے نام بھول گیا, وہ 6-7 لاکھ روپے کا لیپ ٹاپ تھا. میں نے کہا یار میں نے یہ لیپ ٹاپ لینا ہے, لیکن میں وہ سوچ والی لوپ کے اندر پھنس گیا کہ میں لوں یا نہ لوں. میرا جو انر آڈیٹر تھا وہ ایکٹیویٹ ہو گیا بیکاز ریزسٹنس پیدا ہوگی, جو کہ میں نے اوپر بولا کہ ریزسٹنس کو ریموو کرتے ہیں, وہ ریزسٹنس پیدا ہوئی. تو میں نے سوچنا اسٹارٹ کیا کہ یار کیا مجھے واقعی یہ چیز چاہیے. جو میرا کام ہے وہ آلریڈی ہو رہا ہے. فار ایگزامپل جو میرے ٹرکنگ کا کام ہے وہ اس لیپ ٹاپ کر دیتا ہے. میرے کچھ اے آئی کی آٹومیشنز ہیں وہ اس پہ رن ہو رہی ہیں. ایل ایم کے اوپر میں کوئی ریسرچ کرتا ہوں وہ چیز ہو رہی ہے. براؤزر کے اوپر سارا کچھ اوپر پڑا ہوا ہے سرور کے اوپر. میرے کمپیوٹر کے اوپر اتنا زیادہ لوڈ نہیں پڑتا میرے لیپ ٹاپ کے اوپر. جب میں نے سارے اپنے آپ سے لاجکس کیے, آرگومنٹس دیے, تو جو میرا انر آڈیٹر نے جو ڈیزائر کو کنونس کر لیا, اینڈ آن دا ٹاپر سیلف جو اوپر بیٹھی تھی ٹاپ سیلف, اس کو مطلب وہ اگریڈ ہوگی کہ بھائی مجھے یہ لیپ ٹاپ نہیں چاہیے. اب وہی لیپ ٹاپ 6-7 لاکھ کا, اگر 5 لاکھ کا بھی ہو جائے, میں اس کو نہیں لوں گا بیکاز وہ پراپر چین آف کمانڈ سے وہ چیز ویلیڈیٹ ہوئی آرگومنٹس کے تھرو, اینڈ دین وہ جو ٹاپ سیلف اس نے بولا یہ چیز مجھے نہیں چاہیے. ناؤ دیر از اے پارٹ کہ جو درمیان میں آڈیٹر ہے نا, اگر ہم اس کو کسی طریقے سے ٹرک کر لینا تو جو ڈیزائر ہے نا وہ ہمیشہ جیتے گی. کہ فار ایگزامپل جو آڈیٹر تھا جو کہ مجھے اس نے بولا کہ تمہیں چاہیے نہیں چاہیے, مجھے وہ لو میں پھنسائی رکھا, اگر وہ نہ ہوتا یا وہ ٹرک ہو جاتا تو میرا ڈیزائر جیتی اور میں وہ لیپ ٹاپ لے جاتا. اینڈ دیٹس ویئر کریڈٹ کارڈ کمس. اب جو سب سے بڑا اٹیک ہے وہ ہے ریزسٹنس. یعنی ہم نے اوپر ڈسکس کیا کہ کیسے ریزسٹ کرنے سے, صبر کرنے سے آپ ایوالو کرتے ہیں. لیکن آن ہیئر دا ادر تھنگ از ہیپننگ کہ کریڈٹ کارڈ آپ کو انیبل کر رہا ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز چاہیے تو وہ آپ آج لے سکتے ہیں. بورڈ منی پہ لے سکتے ہیں لیکن آپ آج لے سکتے ہیں. اب جو آپ کا مائنڈ کنسیو کرتا ہے, کسی چیز کو پرسیو کرتا ہے, وہ ان اے وے کرتا ہے کہ بھائی اگر میری جیب سے کچھ پیسے جا رہے ہیں تو وہ میرے جانے کا جو ڈر ہے, جو جانے کا جو دکھ ہے, وہ ایکچوئل پین, جو فزیکل پین ہے اس کے آس پاس آئے گا. لیکن جب آپ کی جیب سے کوئی پیسہ جا ہی نہیں رہا, جو کہ 50-60 دن کے بعد جب آپ نے دینا ہے, تو آپ کا مائنڈ اس کو رجسٹر نہیں کرتا. دس از ایکچوئل MIT اسٹڈی جس نے یہ چیز ریسرچ کی تھی کہ اگر آپ پیسہ جیب سے دے رہے ہیں یا آپ کریڈٹ کارڈ سے دے رہے ہیں تو کہاں پہ آپ کو زیادہ پین فیل ہوتا ہے. اینڈ دا ریزلٹ شوز کہ بھائی جب آپ کریڈٹ کارڈ سے دے رہے ہیں تو آپ کو پین کی فیل اتنی زیادہ نہیں ہوتی بیکاز ٹیکنیکلی آپ کی جیب سے بھی پیسہ نہیں گیا. تو یہ جو فائنینشیل سسٹم ہے اس کا یہ ٹول کریڈٹ کارڈ ہے, وہ جو ریسسٹنس والی لیئر ہے, جو آڈٹ والی لیئر ہے, اس کو اٹیک کرتا ہے ان اے وے کہ آپ کے آڈیٹر کو سائلنٹ کر دیتا ہے, کہ کہتا ہے کہ یار یہ پیسے ابھی مجھے تو کوشچن کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, یہ تو پیسے میں نے 30 دن 50 دن کے بعد دینے ہیں. تو جو آپ کی ڈیزائر اسٹیٹ ہے نفس الامارہ, وہ آرگومنٹس اس طرح کے کریٹ کرتا ہے کہ وہ چیز آپ لے لیتے ہیں. اب جو انٹرنل آڈیٹر ہے جو کہ سائلنٹ کر دیا گیا تھا, جب وہ بعد میں جاگتا ہے تو اس کو یہ ریگریٹ ہوتا ہے. ناؤ یہ کریڈٹ کارڈ کا جو پورا سسٹم ہے نا, فائنینشیل سسٹم, اٹس جینیس ان اے وے کہ یہ لیئر بائی لیئر بائی لیئر آپ کو ٹارگیٹ کرتا ہے کہ جب آپ کو ریلائز بعد میں ہوگا, ریزسٹنس ختم کر دی اس نے, آپ کو وہ چیز بائی کروا دی, ناؤ اب آپ کو ریگریٹ ہو رہا ہے. اب ریگریٹ کی وجہ سے شاید آپ فیوچر میں چیز وہ نہ لیں, لیکن وہ اس چیز کو بھی ٹارگیٹ کرتا ہے کہ ان اے وے کہ آپ کو بولے گا کہ یار یہ 7 لاکھ کی چیز تھی, اب 7 لاکھ کی چیز تو نے لے لی 55,000 پر منتھ انسٹالمنٹ کے اوپر, بیکاز کریڈٹ کارڈ کے اوپر جب بھی کوئی چیز لیتے ہیں تو آپ انسٹالمنٹس بنوا سکتے ہیں. اب جو انٹرنل آڈیٹر ہے اس کو آرگومنٹس مل رہے ہیں ڈیزائر کی طرف سے کہ یار یہ چیز اٹس 55,000 اے منتھ, تو اتنی اٹس ناٹ اے بگ ڈیل, کیونکہ اگر آپ کی سیلری 2.5 لاکھ ہے یا 2 لاکھ ہے تو 40-50 ہزار روپے دینا اٹ ول میک سینس, بیکاز آپ کا جو ڈیزائر والا پارٹ ہے نا وہ آرگومنٹ ایسے پیش کر رہا ہے, وہ ایک قسم کا لائر بنا ہوا ہے, اور آپ کے آڈیٹر کو وہ اور کوشش کر رہا ہے کہ وہ اور دیر اسلیپ ہو جائے, تھوڑا سا اور سو جائے, تھوڑا سا اور سو جائے. تو انٹرنلی کیا ہوگا کہ جب بل آئے گا کریڈٹ کارڈ کا, جب آپ دیکھیں گے یار 1.5 لاکھ یا 1 لاکھ یا 6 لاکھ جتنا بھی آپ نے کریڈٹ کارڈ پہ اسپینڈ کیا ہے وہ بل آ گیا, تو یہ جو کریڈٹ کارڈ کے بل ہوتے ہیں یہ ڈیزائن ان اے وے ہوتے ہیں کہ آپ کی سائیکولوجیکل چیز کو ٹارگیٹ کرتے ہیں کہ وہ جو مین چیز اس میں جو نمایاں ہو رہی ہوگی وہ چیز ہوگی کہ ہم نے منیمم پیمنٹ کتنی دینی ہے. فار ایگزامپل اگر 3 لاکھ روپے کا بل ہے تو منیمم پیمنٹ ہوگی 50,000 40,000 سم تھنگ لائک دیٹ. جسٹ میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں. تو جب آپ کا دماغ اس چیز کو آڈٹ کرے گا تو کہے گا اچھا یار 20,000 روپیہ دے کے مجھے پورے پیسے نہیں دینے پڑے, میں وہ 20-30 ہزار روپیہ دیتا ہوں اگر آپ انسٹالمنٹس پہ نہیں کر رہے, تو 20-30 ہزار کے میں اس کو کریڈٹ کو رول اوور کر لیتا ہوں, جو کہ اوپر کے پیسے میں اس کو رول اوور کر لیتا ہوں. جب وہ رول اوور کرتے ہیں تو یہ جو اسٹیپ بائی اسٹیپ کریڈٹ کارڈ کا سسٹم کام کرتا ہے وہ ایگزیکٹلی اسی طرح کرتا ہے کہ آپ اس کے اندر پھنسے رہیں گے اور ایک لوپ میں پھنسے رہیں گے کہ جب بھی آپ کی ڈیزائر آئے گی آپ کریڈٹ کارڈ سے فوراً خرید لیں گے. جب فوراً خرید لیں گے آپ کو ریگریٹ ہوگا, ریگریٹ سپریس کرنے کے لیے وہ آپ کو انسٹالمنٹس پلان دے سکتا ہے, آپ کو منیمم پیمنٹ والا دے سکتا ہے, تاکہ جو آپ کا ریگریٹ والا فیز ہے نا وہ تھوڑے ٹائم کے لیے سائلنٹ ہو جائے, لیکن جو آپ کی مطمئنہ اسٹیج ہے اس کا جو پیس ہے وہ آلریڈی خراب ہو چکا ہے. ناؤ یو نو سم تھنگ از رانگ,
द थिंग्स आई एम डूइंग ये मेक सेंस नहीं कर रही, लेकिन आप करते रहेंगे बिकॉज आपको उस इंटरनल ऑडिटर को दोबारा जगाना है, जिसको जगाने के लिए रेजिस्टेंस पैदा करनी है, सब्र पैदा करना है, जिसको पैदा करने के लिए आपको अच्छा खासा खुद पे काम करना पड़ेगा। क्योंकि ये जो कैपिटलिज्म सिस्टम है ना, इसने आपको इस तरह भी ट्रेन कर दिया कि आपके थॉट्स, आपका बिहेवियर ट्रेंड इन अ वे है कि आपको लगता है कि जो फ़ोन है ना, ये फ़ोन नहीं है, ये मेरे लिए सिग्नल है लोगों के लिए कि भाई मैं कितना कमाता हूँ या मैं कितना सक्सेसफुल हूँ। गाड़ी गाड़ी नहीं है, बल्कि वो जो सोशल हायरार्की में आप कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं वो चीज़ रिप्रेजेंट करता है। तो जब आप चीज़ लेने जाएंगे, वो क्रेडिट कार्ड आपके पास है, तो वो जो आपकी डिज़ायर स्टेट है ना, वो आपकी उस आइडेंटिटी वाली स्टेट के साथ कोलाइड करेगी। वो कहेगी अच्छा यार मुझे ये फ़ोन लेना है, ये आइडेंटिटी मैंने अपनी अनलॉक करनी है। डिज़ायर को एक आर्गूमेंट मेरा जो ऑडिटर को और स्लीप कर देगा। इट इज़ बिट डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, बट द थिंग इज़ कि आपके ऑडिटर को साइलेंट करने के लिए ये सारे टूल्स इन अ वे बनाए गए हैं ताकि स्टेप बाय स्टेप आपका ऑडिटर सोया रहे। अब आपका ये सवाल होगा कि यार पाकिस्तान के अंदर तो लोग क्रेडिट कार्ड को यूज़ ही नहीं करते, ये तो अमेरिका की चीज़ें हैं और आप अमेरिका की रिसर्च छाप के हमें सुना रहे हैं। बट द थिंग इज़ कि अभी ऐसा तबका एग्जिस्ट करता है पाकिस्तान के अंदर जो कि क्रेडिट कार्ड्स को यूज़ करता है, और आपका जो बिहेवियर है ना ओवर द टाइम मॉडिफाई किया जा रहा है और आपको पता भी नहीं लग रहा। मेरा भी किया जा रहा है, आपका भी किया जा रहा है। फॉर एग्जांपल अगर 5-6 साल पहले अगर मैं आपको कहता कि अपना डेबिट कार्ड, नॉट क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड आप किसी ऑनलाइन चीज़ के ऊपर लगाएं और कोई चीज़ खरीद सकते हैं या कोई सब्सक्रिप्शन खरीद सकते हैं या कोई ऑनलाइन आप चीज़ बाय कर सकते हैं, आप कभी भी ना करते बिकॉज आपके अंदर वो डर था कि यार शायद मेरे पैसे ना लूज़ हो जाएं, अगर मैं पैसे उसमें डालूंगा डेबिट कार्ड तो मैं शायद ज़्यादा चीज़ें खरीद लूँ। आपका इंटरनल ऑडिटर एक्टिवेटेड था, लेकिन ओवर द टाइम ये सप्रेस किया गया इन अ वे कि अब आपकी हर चीज़ के ऊपर कार्ड लगा हुआ है और आप कार्ड से पेमेंट करते हैं और फ़ौरन आपके घर कोई चीज़ आ जाती है। आप अपनी क्लॉड की, जेमिनी की, चैट जीपीटी की सब्सक्रिप्शन ऑनलाइन ले रहे हैं, कुछ लोगों के ऑनलाइन काम है, तो कार्ड इज़ नाउ इन आवर डेली लाइफ जहाँ पे वो यूज़ होता जा रहा है। और ये जो पूरा फाइनेंशियल सिस्टम है ना, इनको पता है कि एक ऐसी क्लास अमर्ज कर रही है जो कि अच्छा कमाना स्टार्ट करेगी और उनके जो फ्यूचर टारगेट्स हैं वो हैं कि जैसे ही कमाना स्टार्ट करेंगे वी नीड टू सेल देम दोज क्रेडिट कार्ड्स ताकि उनकी वो जो लाइफ स्टाइल है वो इनेबल हो जाए, वो उसको बेचेंगे इस तरह। तो अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो मेक सेंस आपको चीज़ें की होंगी, लेकिन अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और आप सोच रहे हैं कि यार मैं तो इस सिस्टम से बाहर हूँ, अगर आपकी जो सोच आ जाए वो 2-3 साल के अंदर मॉडिफाई करके इस तरह बना दी जाएगी कि आप क्रेडिट कार्ड ले लेंगे और आप कहेंगे यार 3 साल पहले मैं सोचा करता था मैं क्रेडिट कार्ड कभी नहीं लूँगा, लेकिन आज आपके पास वो आ गया है। तो आपको अपने आप को आज से प्रिपेयर करना है ताकि आपको समझ आ सके कि कैसे आपके आर्किटेक्चर को पूरा फ्लिप किया जा रहा है और आप उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो इन्वर्जन हो रही है ना, सिर्फ पैसे के अंदर नहीं हो रही। अब पैसे के बारे में बोलना मेरा स्ट्रॉन्ग सूट है, मतलब मैं बिहेवियर को स्टडी करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि हर चीज़ को लिंक करूँ पैसे के साथ, रिलेशनशिप के, और पैसे के साथ जो बिहेवियर है उसको मैं फिक्स कर सकूँ। लेकिन ये चीज़ें हर चीज़ को आपकी अफेक्ट कर रही है। आपकी ज़िंदगी में जो चीज़ें हैं, आपके रिलेशनशिप्स हैं, आपकी ज़िंदगी है, आपकी सोल है, आपका रिलीजियस जो फैक्टर है, उसको भी ये चीज़ टारगेट करती है। और इसको जब तक हम समझेंगे नहीं तब तक हम इसके खिलाफ कैसे लड़ सकते हैं, इसके ऊपर इन डेप्थ बात हो सकती है बिकॉज ये बड़ी डेप्थ वाली फिलॉसफी है। मैं कोई 1-1.5 घंटा इसके ऊपर बोल सकता हूँ, बता सकता हूँ कि कैसे आपकी ज़िंदगी को तबाह कर रही है, उसको समझना कितना ज़रूरी है बिकॉज इसको जब तक हम समझेंगे नहीं ना तब तक हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर नहीं कर सकते। और साइकोलॉजी जो है ना, वो इस्लाम ने मेरे ख्याल से सबसे पहले इंट्रोड्यूस करवाई थी, जिसे इल्म नफ्स कहते हैं, जो कि आपकी अपने नफ्स के बारे में स्टडी है ताकि आप अपनी साइकोलॉजी को समझ सकें। तो इसके ऊपर डिटेल बात मैं कर सकता हूं, लेकिन दिस इज़ नॉट अ स्कोप ऑफ द वीडियो। इफ़ यू आर इंटरेस्टेड आप नीचे कमेंट कर सकते हैं ताकि शायद मैं फ्यूचर में कोई ऐसी वीडियो आपको बता सकूं और मुझे आपके इंटरेस्ट का पता लग सके। नाउ बिफोर वी एंड दिस वीडियो, हर वीडियो की तरह इसके सोल्यूशन के ऊपर भी बात करनी है। हम सिर्फ आके कल्चर में जो चीज़ें हैं उसको पॉइंट आउट करके सिर्फ निकल नहीं जाएंगे, बल्कि हम उसको फिक्स करने की भी कोशिश करेंगे। तो द बिगेस्ट थिंग वी नीड टू फिक्स अराउंड, और जो वर्ड ऑफ द पूरी वीडियो है वो है रेजिस्टेंस। यानी आपने सब्र से काम लेना है, रेजिस्टेंस दिखानी है अपने। जब भी आप कोई चीज़ खरीदना चाह रहे हैं, आप कोशिश करें, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है या नहीं, इट डजंट रियली मैटर, आप कोशिश करें कि आप 24 घंटे, 48 घंटे या 3 दिन एटलीस्ट आप उसको सोचें, उसको टाइम दें कि मैं चीज़ मेरे लिए क्या फ़ायदा रखती है, क्या मेरी लाइफ इंप्रूव होगी, क्या मुझे ये एक्चुअली चाहिए भी या नहीं चाहिए। जो कि मॉडर्न फाइनेंस में आपको क्रिएटर्स ये कहते हुए सुने मिलेंगे, जो कि ये कह रहे हैं आपको कि इस तरह आप 3 दिन वेट करें, 4 दिन वेट करें, लेकिन उसके पीछे की जो लॉजिक है ना वो समझना जरूरी है कि साइकोलॉजिकली माइंड में आपके सेल्फ के साथ हो क्या रहा है, ये 3 दिन का वेट क्या काम कर रहा है। तो जब आपको वो समझ आ जाएगा तब दैट मेक सेंस कि अच्छा यार मुझे ये चीज़ करनी है, और अब आपको पता लगे कि आपकी एनिमी क्या चीज़ है। कैपिटलिज्म दुनिया आपके जो ऑर्डर उसको कैसे टारगेट कर रही है। नाउ व्हेन यू नो ना कि ये मेरा एनिमी है, तो आप इंसानी फितरत है कि वो उससे वैसे ही खार खाता है कि यार ये बंदा ये मेरे बारे में ठीक नहीं समझता, मैं भी इसको नहीं आज से बुलाऊंगा, ये आप कहते हैं। तो जब आपको पता है कि एक ऐसी चीज़ें जो कि आपको टारगेट कर रही हैं, तो क्यों ना आप
ایکٹیولی اس کے بارے میں سوچیں اور اس کے اگینسٹ کام کریں تاکہ اپنی انر آڈیٹر کو فکس کر سکیں. تو جتنے آپ کے کارڈز لگے ہوئے ہیں کسی سبسکرپشنس کے اوپر یا گوگل پلے کے اندر, آپ اس کو ریموو کریں, مینولی پے کریں تاکہ جو ریزسٹنس ہے نا وہ بڑھے. فار ایگزامپل میرے گوگل پلے کے اوپر کوئی 6 سے 7 ایپس کی سبسکرپشن تھی جو کہ میں یوز بھی نہیں کر رہا تھا, وہ میں نے کہیں پہ کبھی لی تھی اور میرے کارڈ پہ چارج ہوئی جا رہی ہے, مجھے پتہ بھی نہیں تھا. تو وہ میں نے ساری کینسل کی تاکہ مجھے پتا ہو کہ میرے پیسے کہاں پہ جا رہے ہیں. اس کے لیے میں نے ایک ٹول بھی بنایا وچ از کالڈ پیسہ او ایس, جو کہ اس کے بارے میں مجھے بتاتا ہے کہ آپ کا پیسہ ویزیبل کیسے, تاکہ آپ اس کے لیے بہتر ڈیسیجن لے سکیں. بٹ اس کے بارے میں ڈیٹیل میں کبھی بات کروں گا. نیچے لنک ہے, آپ ویٹ لسٹ میں جا سکتے ہیں, اس کا لینڈنگ پیج کھول کے آپ اس کے بارے میں سمجھ سکتے ہیں کہ وہ جو میں نے پروڈکٹ بنایا ہے وہ اسی کے اراؤنڈ ہے کہ کیسے آپ اپنے پیسے کو ویزیبل کر سکتے ہیں تاکہ آپ اس کو سمجھ سکیں. اینڈ ان فیوچر میں اگر کبھی اس کو لانچ کروں, میں خود تو یوز کر رہا ہوں لیکن اگر میں پبلکلی لانچ کروں تو آپ ایٹ لیسٹ اس ویٹ لسٹ میں ہوں. اینڈ بائی ناؤ یو مسٹ ہیو انڈرسٹوڈ کہ بھائی کریڈٹ کارڈ آپ کو لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے. اٹس ناٹ دا رائٹ کوشچن. کوشچن یہ ہے کہ آپ خود کیسے ہیں, آپ کی ڈیزائر کا آپ پہ کتنا کنٹرول ہے. بیکاز اگر کریڈٹ کارڈ یوز کر کے آپ ڈیزائر کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور چیزیں لے رہے ہیں اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ میرے کوئی ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے یا میری انسٹالمنٹس مان رہی ہے, تو کریڈٹ کارڈ کو آپ یوز نہیں کر رہے بلکہ کریڈٹ کارڈ آپ کو یوز کر رہا ہے. بیکاز جو چیزیں شاید آپ نارملی کبھی نہ لیتے, کریڈٹ کارڈ کی وجہ سے آپ لے رہے ہیں. اس طرح کے انسان میں نے ریئل لائف میں دیکھے ہیں جو کہ کریڈٹ کارڈس کو یوز کر کے وہ چیزیں لے لیتے ہیں جو کہ ان کو نہیں چاہیے, اور لینے کے بعد وہ ایک شوق میں ہوتے ہیں, پچھتا رہے ہوتے ہیں اپنے ڈیسیجنس کو لے کے, یار یہ میں نے کیا کر لیا. ایسے لوگ آپ کے آس پاس بھی ہیں, اور اگر آپ ان کے آرکیٹیکچر کو سمجھیں گے تو ایگزیکٹلی یہی مسئلہ ہوگا. اور اگر آپ کے اندر بھی کوئی ایسا مسئلہ ہے تو آپ نے سب سے پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ میں کہاں پہ اسٹک ہوں, میں کیا ہوں, اور مجھے کیا چیز ڈرائیو کر رہی ہے. اس چیز کو ٹارگیٹ کرنا ضروری ہے. بیکاز نہیں کریں گے تو زندگی, یہ کیپٹلزم ورلڈ, لوگ آپ کو یوز کرتے رہیں گے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اینڈ ہوپ آپ کو یہ سارا پروسیس, سارا فریم ورک سمجھ آیا ہوگا, آرکیٹیکچر سمجھ آیا ہوگا تاکہ آپ اپنے آپ کے اوپر کام کر سکیں. اینڈ اف یو وانٹ ٹو فالو می, سمجھنا چاہتے ہیں کہ میں کن چیزوں کے اوپر کام کرتا ہوں, میں کتنا ڈیپ جا کے چیزوں کو پڑھتا ہوں, سمجھتا ہوں اور آپ کو ویڈیوز میں آ کے دکھاتا ہوں, تو آپ میری ویب سائٹ کے اوپر جائیں گے zishanonweb.com. وہاں پہ میرے نیوز لیٹر کا لنک ہے ان دا ہیرو سیکشن. وہاں پہ آپ اپنی ای میل لے کے اس نیوز لیٹر کے اندر شامل ہو سکتے ہیں تاکہ آپ کو بریک ڈاؤنز مل سکیں ان ویڈیوز کے اندر, تاکہ آپ اس چیز کو نا کمپلیٹلی طریقے سے سمجھ سکیں. کیونکہ جب تک آپ اپنے آپ کو بہتر نہیں کریں گے, اپنے آپ کو سمجھیں گے نہیں, تو بہتر تو بات کی بات ہے نا, پہلے سمجھیں گے نہیں تو آپ اپنے آپ کو اس لیول پہ لے کے نہیں جا سکتے جہاں پہ آپ اس دنیا کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اینڈ ایونچولی اپنے لیے سسٹمز بنا سکتے ہیں, اپنے آپ کو بہتر کر سکتے ہیں, اپنے پیسے کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں, انویسٹ کر سکتے ہیں. وہ ساری چیزیں ڈاؤن اسٹریم ہیں. اینڈ آئی نو کولیکٹیولی ہمیں تھوڑا سا پڑھنے کا مسئلہ ہے, لیکن ہمیں یہ عادت اپنے اندر لانی ہے تاکہ ہم جتنا پڑھیں گے, دوسروں کی ایگزامپل سے سیکھیں گے, اتنا ہمیں اپنے آپ کو بہتر کرنے کا موقع ملے گا. بیکاز اگر ہم اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے تو غلطیاں مہنگی بھی ہو سکتی ہیں. تو اس ہائر نوٹ پہ میں ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا.